أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا أن قال يقول تعالى مخبرا عن ابتداء خلق الإنسان من سلالة من طين وهو آدم عليه السلام. خلقه الله من صلصال من حمأ مسنون. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے خبر دی ہے تخلیق انسان کی. سب سے پہلے جو اللہ نے انسان پیدا فرمایا یعنی آدم علیہ السلام، تو اللہ پاک نے اس کو گیلی مٹی سے، پھر بجنے والی مٹی سے، پھر پختہ سے پیدا فرمایا. جیسے کہ اللہ نے فرمایا کہ یہاں فرماتی ہے من سلالتن، سلالہ بنا خلاصہ، من تین، ان تین مانا گیلی مٹی، اور اس سے مراد کون ہے؟ آدم علیہ السلام. جیسے اللہ نے قرآن مقدس میں دوسری جگہ بھی فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. اللہ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کا پیدا کرنا جو ہے ایسے ہے جیسے آدم، تو جو خداوند قدوس بغیر ماں باپ کے آدم کو مٹی سے پیدا کر سکتا ہے، تو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی بغیر باپ کے اپنی والدہ سے پیدا فرما سکتے ہیں. وقال اللہ مشن من نار بن امن النبی احیاء باس من سلالت من تین قال من صفوت الماء. اصل کہتے ہیں خلاصہ، یعنی ساؤن، نچڑا ہوا وہ پانی، تو اس کو کہا جاتا ہے صفوہ. صفوہ جیسے چنی ہوئی چیز، یعنی تمام اس چیز کا، غذاؤں کا خلاصہ کیا ہے؟ خون بنے گا، خون کا پھر پانی بنے، نطفہ بنے گا. وقال مجاہد من سلالة اي من منی بنی آدم. تو حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سلالہ کا معنی ہوتا ہے کہ وہ مادہ منویہ جو اللہ نے انسانوں میں رکھا ہے، تو مادہ منویہ جو ہے گویا وہ بھی تو ایک خلاصہ ہے نا، کہ انسان جب غذا کھاتا ہے تو اس کو سب سے پہلے معدے کی فیکٹری میں داخل کیا جاتا ہے، پھر اس پہ دو مرحلے ہوتے ہیں، ایک کیلوس کہلاتا ہے، ایک کیموس کہلاتا ہے علماء طب کے نزدیک. اس کے بعد جو ہے جو فضلہ ہے وہ بول و براز بن گیا، اور جو اس کا خلاصہ ہے وہ خون بن گیا. پھر اس خون میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تقسیم فرماتے ہیں، اور پھر اس سے مادہ منویہ اور نطفہ بنتا ہے. وقال ابن جرير انما سمي آدم تينا لانه مخلوق منه. حضرت ابن جرير رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی لیے آدم علیہ السلام کو تین بھی کہا گیا، کیوں؟ اللہ نے اس کو مٹی سے جو پیدا فرمایا. اسی طرح فرماتے ہیں وقال قتادہ استلا آدم من التین وهذا اظہر فی المعنی واقرب الى السیاق، کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے گیلی مٹی سے پیدا فرمایا ہے، اور یہاں بھی وہی ہے کہ خلقنا الانسان من سلالۃ من طین، تو اس سے مراد الانسان سے مراد یعنی آدم ہوگا، یعنی جنس انسان نہیں بلکہ آدم علیہ السلام.
اور اس کے بعد فرماتے ہیں فإن آدم علیہ السلام خلق من طین لازب وهو الصلصال من الحمئ المسنون وذلك مخلوق من التراب. جیسے اللہ نے آدم علیہ السلام کو بھی چمٹنے والی مٹی سے پیدا فرمایا اور وہ بجنے والی اور جب پختہ ہو جائے تو گویا کہ آدم علیہ السلام بھی مٹی سے پیدا ہوئے ہیں. جیسے فرماتے ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ. اللہ فرماتے ہیں میری قدرت کی نشانیوں میں کتنی بڑی نشانی ہے کہ ہم نے مٹی سے تم کو پیدا کیا, کہ کہاں مٹی اور کہاں پھر دیکھو کیسا ایسا خوبصورت انسان بنا دیا. وقال الامام احمد حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا اسامه بن زهير عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله خلق ادم من قبضه قبضها من جميع الارض فجاء بنو ادم على قدر الارض جاء منهم الاحمر والابيض والاسود وبين ذلك والخبيث والطيب وبين ذلك. وقد رواه ابو داود والترمذي من طرقنا والاعرابي بهنا وقال الترمذي حسن صحيح. اس حدیث سے مبارک میں آتا ہے کہ حضرت ابی موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتی ہیں کہ ہمارے آقا نے فرمایا ان اللہ خلق آدم, اللہ نے آدم علیہ السلام کو جب پیدا فرمایا من قبضۃ قبضھا من جمیع الارض, تو ساری دنیا کی مٹی سے اٹھایا گیا, مٹی اٹھائی گئی, اس لیے اس آدم علیہ السلام کی اولاد جو ہے وہ بھی اسی مٹی کے احوال کے مطابق ہے. دیکھیں بعض سرخ ہیں, بعض سیاہ ہیں, بعض درمیانے ہیں, بعض گندم گون ہیں, بعض کالے ہیں, زمینیں بھی اسی طرح ہیں, مختلف زمینوں کے احوال, بعض اچھے ہیں بعض برے ہیں, بعض اچھے اور بروں کے درمیان ہیں کہ اچھائیاں بھی ہیں اور برائیاں بھی ہیں. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام ترمذی نے فرمایا کہ حسن صحیح, یعنی بعض سند سے تو حسن ہے لیکن بعض روایات سے درجہ حیثیت پہ بھی یہ حدیث پہنچی ہے, حدیث صحیح ہے کہ اللہ نے ساری زمین سے مٹی دی اور اس مٹی سے پھر آدم کو پیدا فرمایا. تو اس مٹی کے اصل اثرات جو ہیں وہ آدم اور اس کی اولاد میں آئے. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے, اب بھی آپ دیکھیں گے جو علاقے ٹھنڈے ہوتے ہیں وہاں کے آدمی جو ہیں گورے ہوتے ہیں, اور جو علاقے بے انتہا گرم ہیں وہاں کے لوگ کالے ہوتے ہیں, اور جہاں گرمی بھی ہو سردی بھی ہو وہاں کے لوگ گندم گون ہوتے ہیں, نہ بہت سیاہ ہوتے ہیں اور نہ بہت سفید ہوتے ہیں. اس مٹی کے اور موسم کے اور جب کے اثرات ہیں جو انسانوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی. اچھا اسی طرح دیکھیں کہ بعض مٹی بہت اچھی ہوتی, وہ پانی جذب کرتی ہے, کھیتیاں اگاتی, اور بعض مٹی جو ہے درمیانی ہے, کھیتیاں تو نہیں اگاتی لیکن پانی کو محفوظ رکھتی, اور بعض مٹی جو ہے وہ کلر شور ہے, جو پانی پڑتا ہے وہ اور زیادہ خراب ہوتی. اسی طرح انسانوں میں بھی ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں اور بالکل برے لوگ بھی ہیں اور درمیانہ لوگ بھی ہیں, کیونکہ ہر چیز کے اثرات جو ہیں وہ ان کے اندر آتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں نا, یہ عالم عرب ہے تو عرب کے کچھ خصوصیات ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ تہذیب فارس ہے, ان کے اپنے خصوصیات ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ تہذیب مصر ہے, ان کے اپنے خصوصیات ہیں. اسی طرح تہذیب یونان ہے, ان کے اپنے خصوصیات ہیں. اور آج کل جیسے دنیا مشرق اور مغرب میں اور یورپ اور ایشیا میں تقسیم ہے تو ہر جگہ کے اپنے اپنے اثرات ہیں, مٹی کے بھی اثرات ہوتے ہیں اور پانی کے بھی اثرات ہوتے ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں ثم جعلناه نطفة هذا الضمير عائد جنس الانسان كما قال في الآية الأخرى. اور اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو پھر نطفے سے پیدا فرمایا, تو اس سے مراد صرف آدم نہیں, چونکہ آدم علیہ السلام کو تو اللہ نے نطفے سے پیدا ہی نہیں فرمایا, ان کو تو مٹی سے پیدا فرمایا. اس سے مراد جن سے انسان, جیسے فرماتی وَبَدَا خَلْقَ الْإِنسَانِ مِن تِين
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. اللہ پاک نے سب سے پہلے انسان کو مٹی سے پیدا فرمایا، پھر بی بی حوا کو حضرت آدم سے پیدا فرمایا، اور اس کے بعد جو نظام عالم ہے وہ جوڑے پیدا فرمائے، اور ان سب کو پھر اللہ نے دو پانیوں سے پیدا فرمایا کہ باپ اور ماں دونوں کا پانی جمع ہوتا ہے، اور پھر اللہ پاک اس سے تخلیق انسان فرماتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں ثم جعل نسلہ، یعنی آدم کی اولاد، من سلالة من ماء مهين، خلاصہ جو ہے اس کا، اور ایسا پانی جو حقیر ہے. اسی لیے امام صاحب رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ، جیسے میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ ان کے استدلال کا انداز جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کتاب اللہ، کہ اللہ کا قرآن کیا حکم دیتا، اس کے بعد جو ہے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد جو ہے پھر اصحاب رسول اللہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. پھر صحابہ میں خلفاء راشدین کو ترجیح دیتے ہیں، اصحاب بدریین کو ترجیح دیتے ہیں، عشرہ مبشرہ کو ترجیح دیتے ہیں، اور پھر اگر یعنی قرآن میں بھی نہ ملے، حدیث میں بھی نہ ملے، صحابہ میں آثار میں بھی نہ ملے، تو پھر اجتہاد کا درجہ آتا ہے. پھر قرآن و سنت کی روشنی میں اجتہاد فرماتے ہیں، یعنی قرآن سنت اجماع اور قیاس. قیاس کیا ہوتا ہے؟ وہ یعنی قسم کا اجتہاد ہے، کیونکہ القیاس مظہر لا مثبت، یعنی قیاس کوئی نیا مسئلہ نہیں گھڑتا بلکہ پہلے مسئلے کو ثابت کرتا، اور ثابت کیسے کرتا ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی کے اندر ثابت کیا جاتا. تو اس لیے امام صاحب کے نزدیک اگر آدمی کا منی جو ہے بدن پہ لگ جائے، کپڑے پہ لگ جائے، تو دھونا ضروری ہے، اور بعض ائمہ کے نزدیک اس کا دھونا ضروری نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ آدمی اگر کھلچ ڈالے کپڑے سے صاف کر دے تو دھونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بعض فقہا نے اس کی تفصیل بیان کی ہے، انہوں نے کہا کہ پہلے دور میں جو لوگ تھے وہ خالص رضائیں تھیں، اور عقل حلال تھا، صدق مقال تھا، اور گناہوں سے دور تھے، لہذا ان کا مادہ منویہ جو ہے وہ بڑا گاڑھا اور بڑا مضبوط ہوتا تھا، وہ ایسے لگ جاتا تھا ایسے اگر اس کو کھرچو تو بالکل صاف ہو جاتا. اب جو لوگوں کا خوراک ہے، غذا ہے، اور پھر یہ فلموں کی لعنت ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب اس کے اندر قوت اور لزوجیت ختم ہو گئی، اب تو پانی ہو گیا، تو لہذا وہ کپڑے کے ایک ایک دھاگے میں اثر کر جاتا. اس لیے امام صاحب فرماتے ہیں کہ افضل یہی ہے کہ اس کو دھویا جائے. بہرحال بعض ائمہ اس کے بغیر دھونے پر بھی قائل ہیں. لیکن ایک بات سمجھا کرو، آج مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، لڑنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں. اب دیکھیں نا، مثلاً نیک آدمی ہے، وہ ایک ایسی جگہ ہے کہ پانی اس کے پاس نہیں ہے، اس نے استنجا کیا ہے ڈھیلے سے، یا آج کل ڈھیلے بھی نہیں ملتے، تو لہذا ٹیشو سے، کاغذ سے اس نے بدن کاغذ سے صاف کیا، کاغذ سے استنجا کیا، پانی ہے نہیں، تو اب جائز ہے، کوئی منع نہیں، اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے کہ اگر آدمی پانی کے بغیر صرف یعنی کاغذ سے یا ڈھیلے سے استنجا کر لے اور تسلی ہو جائے کہ اب کوئی قطرہ باقی نہیں ہے، تو کوئی حرج نہیں، اس کے بعد وضو کیا، نماز پڑھی تھی. لیکن اگر ایک آدمی نے ٹیشو بھی استعمال کیا اور پانی بھی استعمال کیا، تو افضل کیا ہے؟ کہ جس نے ساتھ پانی بھی استعمال کیا ہے. اس لیے اللہ نے اہل مدینہ کی مدح و ثنا فرمائی، تو حضور نے فرمایا بھی تمہاری صفائی کی اور پاکیزگی کی اللہ نے تعریف کی ہے، تو وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم استنجا کرتے ہیں تو ساتھ پانی بھی استعمال کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا ہاں، اسی وجہ سے اللہ نے تمہاری تعریف. تو اب مسئلہ سمجھ آیا کہ اگر آدمی صرف ڈشو سے بھی استنجا کرے تو استنجا تو ہو جائے گا،
لیکن اگر پانی استعمال کرے تو زیادہ پاکیزگی، زیادہ صفائی، زیادہ ستھرائی اور زیادہ اچھا ہے، تو اس لیے وہ اللہ کے ہاں زیادہ پسندیدہ ہو. اب اسی طرح اگر کپڑے پہ منی لگ گئی، ایک آدمی نے دیکھا خشک ہو گئی، اس نے کھل کے ڈالا تو ٹھیک ہے، صاف تو ہو جائے گا، لیکن جس نے اس کو پانی سے دھو ڈالا تو اب اس کے اندر بھی کوئی اثر باقی نہیں رہا ہے. تو یہ لڑنے کی باتیں نہیں، یہ تو سمجھنے کی باتیں. مصیبت یہ ہوتی ہے کہ ہر آدمی نے اپنا جو ایک اصول بنا رکھا ہے، بس وہ اسی کو پکڑ کے بیٹھ جائے گا، دوسری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، حالانکہ کوئی لڑائی کا مسئلہ نہیں. اب دیکھو نا، ایک آدمی نے جنازے میں یا نماز میں ایک سلام پھیرا، نماز تو ہو گئی، کیونکہ نماز تو ایک سلام سے بھی مکمل ہو جاتی ہے. لیکن اگر دو سلام پھیرے تو جتنے کلمات زیادہ ہوں گے اتنا اجر اور ثواب زیادہ ہوگا. تو بعض علماء یہ کر لیتے ہیں کہ بھائی فرض نمازوں میں تو دونوں سلام پھیر لو تاکہ اس حدیث پر عمل ہو جائے، اور جنازے میں ایک سلام پھیرو تاکہ دوسری حدیث پر بھی عمل ہو جائے. ان کی بھی یہ نیت ہوتی ہے، کوئی ضد نہیں ہوتی، کوئی جھگڑا نہیں ہوتا. یہ تو ہمارے دماغوں میں ہے نا کہ ہم نے بلا وجہ ہر مسئلے کو جھگڑا بنا دیا. اب جیسے ہر نماز کے بعد دعا مانگنا جو ہے بالکل قبولیت کی نشانی ہے کہ دوبارہ صلوات المکتوبہ، ہر نماز کے بعد جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، اسی طرح جو دعا اذان اور اقامت کے درمیان میں مانگی جائے وہ دعا بھی قبول ہوتی ہے. تو اب جناب کوئی جھگڑے کا مسئلہ نہیں. بعض ائمہ کرام دعا سب مانگتے ہیں، بعض ہاتھ اٹھاتے ہیں، بعض نہیں اٹھاتے، بعض اکیلے دعا مانگتے ہیں، بعض مل کے مانگتے ہیں. تو اس میں لڑنے کی تو مسئلہ ہی نہیں. کبھی آپ مانگ لیں، کبھی آپ بغیر ہاتھ اٹھائے مانگ لیں، کبھی آپ مل کے مانگ لیں، کبھی اکیلے اکیلے مانگ لیں، کبھی ہاتھ نہ اٹھائیں اور اللہم انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت ولا ینفع ذا الجد منک الجد. اب حالانکہ ضد یہ ہو گئی ہے کہ جو ہر نماز کے بعد کم از کم تین دفعہ دعا مانگے وہ تو ہے اہل سنت والجماعت، اور جو ایک دفعہ مانگے یا نہ مانگے وہ ہے وہابی. اب ہم نے لڑائی بنا دی بلا وجہ ایک ایسی بات کو جو دین میں آسانی تھی. بھئی ایک آدمی ہے جلدی ہے نہیں مانگی، چلتا گیا دعا بھی مانگتا گیا، اٹھ کے چلا گیا، کوئی حرج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹھے کی بھی سنتے ہیں، چلنے والوں کی بھی سنتے ہیں. اچھا ایک آدمی ہے، اس کو پتا ہے کہ نماز کے بعد مجھے کوئی کام نہیں ہے، میں آرام سے بیٹھوں گا، دعا مانگوں گا، سنتیں پڑھوں گا، نفل پڑھوں گا، تسبیحات کہوں گا، سبحان اللہ الحمدللہ، اللہ نے اس کو موقع دیا ہے، فائدہ اٹھا. تو یہ کوئی ایسے مسائل نہیں ہیں، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہم نے ایک دوسرے پر لڑائی اور فتوے اور ایک دوسرے کو گمراہ کہنا شروع کر دیا. اس لیے فرماتے ہیں فسلامۃ اللہ علیہ، ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین. مہین کا معنی ایک تو ہے اہانت سے، ایک ہے ضعیف، کمزور، کمزور پانی. کما قال لم نخلقکم من ماء مہین فجعلناہ فی قرار مکین. قرار مکین کیا ہے؟ الرحم معد لذلک مہیأ لہ، کہ اللہ نے عورت کے اندر رحم رکھا ہے، اس میں بچہ دانی ہے، اور وہ اسی لیے ہے جب اللہ چاہتے ہیں تو وہ لطفہ اس میں جا کے قرار پکڑ لیتا ہے. ورنہ تو میاں بیوی اکثر ملتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ جب ملیں تو لطفہ قرار پکڑ جائے، کبھی سال سال نہیں پکڑتا. کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو شادی ہوتی ہے، پہلی رات ہی لطفہ قرار پکڑ لیتا ہے. تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس کا نظام ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ وہاں کتنا رکھتے ہیں، اذا قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ایک مدت، ایک اندازہ معلوم، اور اللہ نے جو بھی اندازہ فرمایا وہ بالکل صحیح ہے، جو بھی تقسیم فرمائی کہ اس نطفے کو ارے ہمیں مادر میں تقریباً 9 مہینے. اچھا ہر حیوان کا الگ ہے، حیوانات جو ہیں ان کا بھی تو ہے نہیں، لیکن گائے ہیں، بھینس ہے، بکریاں ہیں، ہرنیاں ہیں، اور دنیا کے جانور ہیں، تو ہر کسی کا اللہ نے اپنا ایک نظام رکھا.
اس کے بعد فرماتے ہیں مدت معلومۃ واجن معین، اللہ پاک کے علم کے ہے وہ مدت اور وہ اجل مقرر ہے، تائستہ کمن کمن حال اللہ حال صفت الى صفت، اور اسی دور کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے انسان پر کئی ادوار گزاری ہیں کہ پہلے ایک صفت، پہلے نطفہ ہے، پھر علقہ ہے، پھر بزغہ ہے، ثم خلقنا النطفة علقة، اي ثم صيرنا النطفة، نطفة کیا ہے؟ وهي الماء الدافق الذي يخرج من صلب الرجل وزاره وترائب المرض وهزام الصدر ما بين الترقوط الى السرة. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ پھر اللہ اس نطفے کو علقہ میں بدل دیتے ہیں. نطفہ کیا ہے؟ الماء الدافق، وہ پانی جو ٹپک کے نکلتا ہے. یخرج من صلب الرجل وهو زهره، آدمی کی پشت میں ہوتا ہے اور اس عورت کے سینے کے اندر ہوتا ہے. سینے سے مراد کیا ہے؟ وہی عظام صدرها، یعنی اس گردن کی ہنسری سے لے کر سرہ تک، ناف تک، یہ جو ہڈیاں ہیں یہ سارا سینہ کہلاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے عورت کا مادہ جو ہے پانی کا وہ سینے میں رکھا ہے، اور مرد کا جو ہے اللہ نے وہ اسلاف میں رکھا ہے اور صلب میں رکھا ہے. اور اصل مادہ منویہ وہی ہوتا ہے، یاد رکھو، جو پانی ٹپکنے والا ہے. آگے آ جائے، ذرا آگے آ جائے، آگے آ جائے. ان کا حق پہلے لکھا ہے کہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. تو پہلا حق جو ہے وہ طواف کرنے والوں کا ہوتا ہے. تو بہرحال یعنی اللہ نے ایک نظام رکھا ہے کہ، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ایک تو ہوتا ہے وہ مادہ جو پیشاب کرنے سے پہلے بعض بندے کو سفید قطرات آ جاتے ہیں، اس سے غسل نہیں ہوتا. اچھا، بعض لوگوں کو پیشاب کے بعد بھی دھات کے قطرات سفید آ جاتے ہیں، اس سے بھی غسل واجب نہیں ہوتا. یہ مرضی ہوتی ہے یا ودی ہوتی ہے، اس کے لیے وہ استنجا کافی ہے، کسی غسل کی ضرورت نہیں. غسل تب ہوتا ہے کہ جب آدمی کا پانی شہوت سے اور ٹپک کے نکلے، اور جس کے نکلنے کے بعد آدمی کا عضو جو ہے وہ مر جائے، اس میں طاقت نہ رہے. تو یہ ہے مادہ منویہ، اس کو کہتے ہیں ماء دافق. تو نطفہ کیا ہے؟ وہ ماء دافق ہے. اس کے بعد فصارت علقتا حمراء علی شکل العلقۃ، پھر جیسے جونک ہوتی ہے، اللہ تبارک، جونک دیکھیے نا جو کسی کو خون چوستی ہے، جوں کو لگا دیتی ہے نا، خون چوس لیتی ہے، تو پھر اس شکل میں آ جاتا ہے. مستطیر دن قال اکرم وہی ادم منی، یعنی وہ بھی گویا کہ خون کا ہوتا ہے. فخلقنا العلقۃ مضغۃ، پھر اس کے بعد علقہ کو ہم گوشت کی بوٹی بنا دیتے ہیں. مضغہ مانا گوشت کی بوٹی. وہی اکتات ان کل بزاد من اللحم لا شکل فیہ ولا تخطیطا، لیکن ایسا ہوتا ہے جیسے گوشت کا ایک بوٹی ہو لیکن جس میں کوئی شکل نہیں، کوئی چیز نہیں، صرف گوشت کی ایک بوٹی بن گئی. فخلقنا المضغۃ عظاما، پھر اس کے بعد یعنی شکل نہ ہاضا تراسن ویزامیا ہوا سبیا وہ رو کیا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس گوشت کی بوٹی کے اندر پھر اللہ اس میں سر بناتے ہیں، ہاتھ بناتے ہیں، پاؤں بناتے ہیں، ہڈیاں بناتے ہیں، پٹھے بناتے ہیں، رگیں بناتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر اللہ کے حکم سے گوشت چڑھایا جاتا ہے. وَقَرَ الْآخَرُ بَقَرْ مُزْغَتَ عِزَامًا فخلقنا المضغۃ عظاما قال ابن باز وازن الصلبی، یعنی وہ پشت کی ہڈی. وفی صحیح ابن حدیث بھی جناز ناجبی قال قال سلم کل جسد ابن آدم ابلا الا عجب الذنب منه خلق وفی رکبو. اب ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ جب بندہ مر جاتا ہے، دفن کر دیا جاتا ہے، اس کا بدن گل جاتا ہے مگر اس کی جو آخری ہڈی ہوتی ہے وہ نہیں گلتی، کیونکہ اللہ نے اسی سے اس کو پیدا فرمایا ہے اور اسی سے اللہ دوبارہ اس کو ترکیب عطا فرمائیں گے. یعنی وہ ریڑھ کی ہڈی جو ہے جس میں موہرے ہوتے ہیں اسی کو کہتے ہیں عجب الذنب. اصل میں جیسے دم ہوتی ہے انسان کی، جانوروں کی، اسی طرح گویا وہ بھی انسان کی یہ آخری حد ہے ہڈیوں کی، اس میں موہرے ہوتے ہیں اور جس کو آج کل ڈسک کہتے ہیں. بعض آدمی دیکھو نا کمر میں تکلیف ہے، چل نہیں سکتے، بھی ڈسک جو ہے وہ اپنی جگہ سے ہل جاتا ہے، مس ہو جاتا ہے.
اور اس کے بعد فرماتی ہیں فَقَسَوْنَ الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ شَانَاهُ خَلْقًا آخر وَقَسَوْنَ الْعِظَامَ اَجْعَلْنَا عَلَى ذَلِكَ مَا يَسْتَوِي شِدَّةٌ وَقَوِيٌّ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان ہڈیوں پہ اپنی قدرت سے گوشت کو چڑھا دیتے ہیں تاکہ ایک تو ہڈیاں چھپ جائیں, دوسرا اس میں طاقت آ جائے, دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں حسن و جمال بھی پیدا فرما دیتی ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں سمن شاناہ خلقن آخر ایسم رفقنا فیر و تحرک و سارا خلقن آغذا سمین و بسرن و ادراکن و حرکتن و اضطرابن. اس کے بعد پھر روح پھونکی جاتی ہے. اب روح پھونکنے سے پہلے کیا تھا؟ پانی تھا, پانی کے بعد جونک تھا, جونک کے بعد ایک گوشت کی بوٹی تھا. اب جب روح پھونک دیا گیا ماشاءاللہ اب تو حضرت انسان بن گئے ماشاءاللہ. اب اللہ تبارک و تعالی نے اس کو سننے کے لیے کان بھی عطا فرما دیے, دیکھنے کے لیے آنکھیں بھی عطا فرما دی, اور سمجھنے کے لیے ادراک اور حرکت بھی عطا فرما دی. فتبارک اللہ احسن الخالقین. وقال ابن آدم ادنا علی ابن حسین قال حدثنا جابر بن صابر قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا النضر بن كثير مولى بن هاشم قال حدثنا زيد بن علي ان النبي هنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال اذا تطهر النطفه في اربعه اشهر بعث الله اليها ملكا فنفخ في الروح ظلمات ثلاث. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب نطفے کو چار مہینے گزر جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتہ بھیجتے ہیں, وہ اللہ کے حکم سے آ کے اس میں روح پھونکتا ہے, اور وہ اس وقت نطفہ جو ہے وہ کہاں ہے؟ فی ظلمات ثلاث, وہ تین اندھیریوں کے اندر ہوتا ہے. اب جب روح پھونک دیا گیا تو اب حضرت جو ہیں وہ لوتھڑے سے انسان بن گئے. اس لیے فرمایا سمن شاناہ خلقا آخر یعنی نفخنا فی الروح. وروی عن ابی سعید الخدری انه نفخ الروح. وقال ابن عباس سمن شاناہ خلقا آخر یعنی فنفخنا فیہ الروح, یعنی روح پھونک دی گئی. وَقَذَا قَالَ مُجَاهِدْ وَإِكْرَمَتَ وَالشَّعْبِي وَالْحَسَنْ وَأَبُو الْعَالِيَةَ وَالزَّحَاقُ وَالرَّبِي بْنِ عَنَسُ صُدِي بْنِ زَيْدِ مُقْرَمُ جَرِيبِ. وَقَالَ لَهُ فِي عَبَاسٍ سُمَّنْ شَعْنَاهُ خَلْقًا آخر. وفرماتي ان قل من حال الى حال الى ان خرج طفلا ثم نسع صغيرا ثم هتلم ثم صار شابا ثم كهلا ثم شيخا ثم هرما. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ دیکھو پہلے کیا تھا نطفہ, پھر اس کے بعد کیا بنا علقہ, علقہ کے بعد کیا بنا مضغہ, مضغہ کے بعد اس پہ گوشت چڑھایا گیا, پھر روح پھونکی گئی. تو یہ اطوار ہیں جو اندر ہیں. اب جب پیدا ہوا ہے بچہ, اب دیکھیں پیدا ہونے کے بعد وہ چھوٹا ہے, طفل ہے, رضیع ہے, چھوٹا چھوٹا پھر صغیر ہوا, پھر اس کے بعد جناب اب جوان ہونے لگا, بالغ ہو گیا, پھر شباب کو پہنچا, شباب کے پاس بڑھاپا آیا, بڑھاپے کے پاس بالکل شیخوخت آ گئی, عاجز ہو گیا, اس کے بعد انجام کیا ہے کہ موت آ گئی. یعنی ہر حال میں انسان جو ہے, اسی لیے قرآن فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی کبد. انسان ہر حال میں عجیب تنگی میں ہے. اب دیکھیں نا, یا ماں کے پیٹ میں قید ہے. اچھا, اب ماں کے پیٹ سے حضرت نکلے ہیں جناب سر کے بل, اب اس کے بعد جناب اس کو نلا دلا کے وہ کپڑے میں باندھ دیتے ہیں, کھینچ کے باندھو کے حضرت ادھر ادھر بازو کے یہ ٹیڑھا نہ ہو جائے, کوئی ٹانگ ٹیڑھی نہ ہو جائے, حضرت بندھے ہوئے ہیں, بندھے پڑے ہیں. اب اس کے بعد جناب گھٹنوں کے بل چل رہے ہیں, کبھی گرتے ہیں, کبھی اٹھتے ہیں, کبھی گرتے ہیں, اس مشقت میں ہیں. اب اس کے بعد جناب جب ذرا شعور آیا تو لاؤ استاد کے پاس مدرسے میں ملا, اب جناب کوئی ادھر سے تھپڑ مارتا ہے, کوئی ادھر سے تھپڑ مارتا ہے, اب اس تنگی میں آ گیا. اب جناب ذرا اور جوانی پہ آ گئے, شادی کر دو, اب بیگم کے جوتے اٹھاتا ہے. ہر حال میں انسان جو ہے نا, دیکھو کیسے گزر رہا ہے. ایک دم یہ الگ بات ہے کہ ڈھیٹ آدمی محسوس نہ کرے, بال ڈھیٹ ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو بھی گزر جائے وہ محسوس ہی نہیں کرے.
وہ کہتے ہیں بس روٹی تو کما کھائے کسی طور مچھندر، حلال ملے حرام ملے کہاں ملے، مطلب دیکھو ہمارا حال ہے کیا آخر. کبھی استاد کے ڈنڈے، کبھی بیوی کے ڈنڈے، کبھی جناب معاشرے کے ڈنڈے، کبھی ماحول، کبھی حالات، پھر بد امنیاں، مہنگائیاں، پھر محنتیں، مزدوری. ان سے پوچھو نا جو سارا دن بیچارہ دھوپ میں کام کرتا ہے اور شام کو اس کو آٹا بھی نہیں ملتا. تم تو یہاں ایئر کنڈیشنوں میں بیٹھے ہو نا جناب، کار میں بھی ایئر کنڈیشن ہے، کمرے میں بھی ایئر کنڈیشن ہے، فرج لگے ہوئے ہیں اور ولایتی سگریٹیں ہاتھ میں ہیں، گندی فلمیں چل رہی ہیں. ان سے پوچھو نا ماں باپ بیچارے جو دھوپ میں مر رہے ہیں، ان کی زندگی پر بھی تو کبھی نظر ڈالو نا کہ ان کا حال کیا ہے. یعنی بندے کو اب جناب آلو نہیں خرید سکتا ہے، وہ مرچ نہیں خرید سکتا ہے، وہ آٹا نہیں خرید سکتا، وہ سبزی نہیں خرید سکتا، کہاں جائے. اس لیے لوگوں نے اپنے بچوں پہ خود پٹرول چھڑک کے آگ لگا دی. انہوں نے کہا اس سے بہتر ہے مر جاؤ. یاد رکھو یہ تو قیامت ہوگی تو پھر ہمیں جواب دینا ہوگا نا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے جب آپ بادشاہ بنے، خلیفہ بنے، فرماتے تھے کہ دریائے فرات پر بھی اگر کوئی کتا بھوکا مر جائے نا، کتا بندہ نہیں، تو قیامت میں اللہ حضرت عمر سے پوچھے گا کہ تم نے جانوروں کا خیال کیوں نہیں کیا. ہمارے یہاں تو بندہ مر جائے تو کیا فرق پڑتا ہے. اچھا اب روزانہ جو اتنے لوگ مرتے ہیں، اب اخبار پڑھ کے کوئی انہ للہ بھی نہیں پڑھتا. اس لیے آتا ہے کتابوں میں کہ خلیفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ثانی الخلفاء، وزیر النبی المصطفیٰ، سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ رات کو گشت کر رہے ہیں اور دیکھا کہ ایک گھر سے رونے کی آواز آ رہی، کنڈی کھٹکھٹائی. کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ بس بچے ہیں، کئی دن سے فاقہ ہے، جھوٹ موٹ کی آگ جلا کے دیگچی رکھ کے پانی ڈال کے بہلاتی ہوں، کب تک بہلاؤں؟ حضرت عمر کانپ گئے اور حضرت عمر فوراً بیت المال آئے، بیت المال کا دروازہ کھلوایا، اپنے غلام کمبر کو حکم دیا بھی آٹا راشن ہر چیز اٹھاؤ، سب اٹھا کے لے آئے، اس بی بی کے دروازے پہ پہنچایا تو اس نے بڑی خوش ہوئی اور دعا بھی دی اور کہا پتہ نہیں لوگوں نے عمر کو خلیفہ بنا دیا ہے، خلیفہ تو تمہیں بننا چاہیے تھا. آپ نے فرمایا بی بی عمر کو کیا پتا ہے کہ ایک گھر کے اندر بچے بھوکے ہیں، انسان ہیں. اس دور میں تو کوئی ٹیلی فون بھی نہیں نا، کوئی ٹیلی فون کر دے گا. آج کل تو جناب جوان ہے نا، آج کل تو ہر کسی کی جیب میں موبائل ہے نا، طواف کا فکر نہیں، فون کا زیادہ فکر ہے. تو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر کو کیا پتا ہے کہ بھی ایک گھر میں لوگ بچے بھوکے ہیں. تو بی بی نے فرمایا کہ اے میرے بھائی اجنبی، بات یہ ہے کہ اگر عمر تخت پہ بیٹھ کے اپنے رعایا کے ہر گھر کا خبر نہیں رکھ سکتا، اس کو محمد مدنی کے تخت پہ بیٹھنے کا کوئی حق نہیں. کیوں بیٹھ رہا ہے تخت؟ پھر ایک عام آدمی کا اور ایک خلیفے کا کیا فرق ہے اگر اس کو معلومات ہی نہیں ہے کہ میرے علاقے میں کتنے لوگ بھوکے ہیں؟ حضرت عمر کانپ گئے اور بعض آثار میں آتا ہے حضرت عمر کے غلام نے کہا کہ ہذا امیر المومنین، بی بی یہی تو عمر ہے جو تیرے دروازے پہ کھڑا ہے. تو بی بی رونے لگ گئی. حضرت عمر نے فرمایا بی بی رونے سے کچھ نہیں ہوتا، عمر کو معافی نامہ لکھ دو تاکہ میں قیامت میں پیش کر سکوں. میرا بھائی جب یہ خیال پیدا ہو جائے نا، اللہ اس حاکم کی مدد کرتا، اللہ پھر حکم دے دیتے ہیں زمینوں کو کہ اعلیٰ فصلیں اگاؤ، دریاؤں کو حکم دیتے ہیں وقت پہ پانی دو، آسمانوں کو حکم دیتے ہیں وقت پہ بارشیں برساؤ،
اور رزق میں برکتیں پیدا کر دیتے ہیں جو بندہ سوچ ہی نہیں سکتا. ہم جب پڑھتے تھے چھوٹے تھے تو مٹی کی بنے ہوئے ہوتے تھے جن میں گندم رکھتے تھے, کلوٹیاں پتنی ان کو کیا کہتے تھے, وہ تین یا چار بندنی تھی, اللہ عالم مجھے یاد نہیں ہے. بہرحال یعنی میرے خیال میں کوئی 100 من سے زیادہ گندم نہیں ہوگی, کم ہو یعنی ان تین چار میں. اچھا 350-350 طالب العلم اس دور میں بھی ہوتے تھے جب والد صاحب رحمت اللہ علیہ وہاں تھے. صرف والد صاحب نے حکم دیا ہوا تھا کہ کوئی بھی عورت یا طالب اس سے دانے نہ نکالے جب تک کہ وضو نہ ہو. وضو کرو, با وضو نکالو, اور توکل اللہ کرو, اور طلبہ کے لیے روٹی پکاؤ. گھر میں وہی عورتیں چھوڑتے, لڑکیاں وڑکیاں پڑھنے والی آتی تھی, روٹی پک جاتی تھی اور طلبا کھاتے تھے. وہی سارا سال الحمدللہ نب جاتا تھا, کبھی خریدنی نہیں پڑتی. اللہ اسی میں برکت ڈال دے. اب جناب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے طلبا جو مستقل رہنے والے ہیں وہ تقریباً مدرسے میں 250 ہے, پڑھنے والے تو خیر 500-600 ہیں, وہ پھر چلے جاتے ہیں. جو مستقل یعنی قیام کرتے ہیں وہ 250 ہیں, اور ہم نے ان سے کہا ہوا ہے کہ جب فصل اترے تو 500 من گندم ہماری اپنی زمین سے ان کو دے دو. وہ پھر فون آ جاتا ہے, جی گندم تو ختم ہو گئی, ٹھیک ہے جی اور لے لو. کیا برکت نہیں, ختم ہو گئی. وہ اللہ برکتیں اٹھا دیتے. اچھا آج بھی آپ محسوس کریں گے, مثلا مدینہ منورہ میں اگر مہینے میں آپ کا 20 کلو آٹا گھر میں پکتا ہے, مکہ شریف میں, مدینہ میں 15 یا 10 کلو پکے گا. حضور نے دعا مانگی تھی نا, اللہ مدینہ میں ڈبل برکت دے دے مکہ سے. تو بالکل آج بھی آپ تجربہ کر لوں کہ وہاں ہر چیز میں اب بھی اس دور میں بھی مکہ مکرمہ کے مقابلے پہ دوہری برکت. یعنی آدمی حیران ہو جاتا ہے. اچھا پھر یہ ہے جی کہ اچھا یہ بھی آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں, ساری دنیا سے پھل آتا ہے, ساری دنیا سے سبزی آتی ہے, لیکن جو سبزی مدینے کی مٹی میں پیدا ہوتی ہے اس کا کوئی مقابلہ ہی. آپ تجربہ کر لیں, باہر کی بھی خرید لیں, بھنڈی یا ٹنڈے یا بھنڈی یا توری یا کوسا یا کدو, اور جو مدینہ منورہ کی مٹی میں پیدا ہوئے وہ بھی خریدیں, دونوں کو پکائیں, لذت ہی الگ ہے, برکت ہی الگ ہے, ذائقہ ہی الگ ہے. اچھا ساری دنیا کا گلاب ہے لیکن مدینہ کا گلاب ہی نرالا, ساری دنیا کا انگور ہے لیکن مدینے کا انگور ہی نکالا, ساری دنیا میں کھجور ہوتی ہے لیکن مدینہ منورہ کی کھجور کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہو سکتا, حالانکہ بڑی دنیا میں کھجور ہوتی. اچھا میں نے ایک دفعہ تو وہاں لندن میں بھی دیکھا, آکسفورڈ اسٹریٹ سے گزر رہے تھے تو ایک دکان پہ مجھے بڑی اچھی اچھی کھجور نظر آئی. تو میں نے, وہ عادت ہے نا ہم لوگوں کو کھجوریں شجوریں کھانے کی, تو اس لیے عادت نہیں مفت ملتی ہے, ورنہ مولوی اپنے پیسوں سے نہیں کھاتا. ایسا پاگل مولوی آپ نے دیکھا ہے کبھی؟ ایمان دیکھو ناراض نہ ہوا کریں, لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, وکیل صاحب طنز کرتے ہیں, طنز کی بات ہی دیکھو, کعبہ شریف میں کھڑے ہو, باوضو ہو, ایمان سے کہو کبھی مولوی کا ماں باپ مر جائے تمہیں 7 جمعرات پہ بلایا ہے؟ اللہ کے حرم میں کھڑے ہو, سیدھی بات کرو, کبھی مولوی نے اپنے باپ کے کل شریف پر تمہیں بلایا ہے؟ اس کو پتا ہے حرام ہے, وہ اپنا مال کیوں حرام کرے, وہ تمہارا حرام کرواتا ہے. اچھا مولوی کے گھر سے کبھی 11ویں شریف کا دودھ آیا ہے تمہارے پاس؟ کیوں, اس کو ثواب نہیں چاہیے؟ اس کو پتا ہے بدعت ہے, حرام ہے, کیوں گناہ کروں؟ اور پھر اللہ نے ہمیں کھانے کے لیے پیدا کیا ہے کہ لوگ کمائیں ہم کھائیں, ہمیں ہم کمانے کے لیے تھوڑا پیدا کیا ہے.
تو بہرحال میں نے کھجور دیکھی تو میں نے ساتھی سے کہا کہ یار گاڑی روکو گاڑی روکو، کیا بات ہے؟ میں نے کہا کھجور، نے کہا حضرت یہ وہ خود، میں نے کہا یار بڑی اچھی کھجور ہے، کہا جی حضرت آپ کھا بھی نہیں سکیں، یہ انگریزوں کی کھجور ہے اور انگریزوں کی طرح بدمزہ ہے. میں نے کہا یار چلو گاڑی تو روکو، عادت تو پوری کریں نا. تو گاڑی روکی، وہ بیچارہ گیا دوڑ کے کھجور لے آیا، اتنی بڑی کھجور اور ایسی خوبصورت، کھاؤ تو گھاس کی طرح. جیسے یہ خود بد عمل بھی ہیں، بد شکل بھی ہیں، شکل دیکھا ان کا، جن کو تم گورے کہتے ہیں، بندر کی شکل ہوتی ہے. یہ حسن ہے، جمال ہے. حضرت شاہ جی خطاب فرما رہے تھے، شاید دہلی کا واقعہ ہے، اللہ عالم، یعنی بہرحال واقعہ انڈیا کا ہے. تو کسی انگریز نے یا انگریز کی روحانی اولاد نے خط لکھا، چٹ لکھا، سوال لکھا، اس نے کہا کہ شاہ جی یہ مسئلہ ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے ملک میں، یورپ میں آپ دیکھیں انگریزوں کو تو 1000 بندہ کھڑا کرو، گورے چٹے 6 فٹ کے قد ہے سب برا، اور تمہارے مسلمان کھڑے کرو کو 2 فٹ کا ہے، کو 2.5 فٹ کا ہے، کو 3 فٹ کا ہے، کو 5 فٹ کا ہے، کو 4 فٹ کا ہے، کو کالا ہے، کو نیلا ہے، کو پیلا ہے، کو کچھ ہے، کو کچھ ہے، ان کی تو کوئی شکل ہی نہیں ملتی. تو ہماری نسل دیکھو کتنی اعلیٰ ہے. تو شاہ جی نے چٹ پڑا، اس نے فرمایا کہ بھائی یہ تو بڑی آسان سی بات ہے، 1000 گدا کھڑا کر دو تو ایک شکل ہوگی، لیکن 100 گھوڑا ایک شکل کا نہیں ہو سکتا. تو جو اصیل ہوتے ہیں ان میں تو فرق ہوگا، اور جو گدے ہوتے ہیں ان میں کیا فرق ہو، وہ تو سارے ایک جیسے ہوتے ہیں. 1000 گدا کھڑا کرو، مزہ لے، ذرا فرق آ جائے. میں نے کہا یہ کوئی اچھے ہونے کی دلیل تو نہیں ہے، یہ تو بلکہ آپ کی کمزوری کی دلیل ہے، ورنہ اللہ نے انسان میں یہی تو تنوع ہے، اسی اختلاف میں تو رحمت ہے نا، کہ کبھی دن ہے، کبھی رات ہے، کبھی بادل ہیں، کبھی گرج ہے، کبھی چمک ہے، کبھی چاند ہے، کبھی تارے ہیں، کبھی سورج ہے، کبھی لیل ہے، کبھی نہار ہے، کبھی سیف ہے، کبھی شتا ہے، کبھی سردی ہے، کبھی گرمی ہے، یہی تو ہے دنیا. اگر سارے ایک شکل کے ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ، تو آج وجہ کیا ہے کہ اللہ نے برکتیں اٹھا لی ہیں، یعنی ہمارے بزرگ سناتے ہیں کہ جن کی تنخواہ 15 روپے، 16 روپے، 17 روپے ہوتی تھی، 17 روپے مہینہ، اس میں وہ لوگوں نے بچوں کو پالا، پڑھایا، جوان کیا، ان کے لیے زمینیں خرید کے چھوڑ گئے. آج تنخواہیں جو ہیں 5000، 10000، 15000، 20000، اور جو منظور نظر ہیں ان کی تو خیر لاکھوں سے بھی اوپر ہوتی ہیں، پھر بھی جب پوچھو کیا حال ہے، بس یہ گزارا ہو رہا ہے. وہ بابا 1.5 لاکھ روپیہ مہینہ تمہاری تنخواہ ہے گزارے گا جی، کیا کہتے ہو؟ اب دیکھیں نا، میری گاڑی الگ ہے، بیگم صاحبہ کے پاس گاڑی الگ ہے، بچوں کے پاس گاڑی الگ ہے، اب 3 گاڑیاں ہیں، آپ اندازہ کریں، ان کا پیٹرول ہے، ان کا خرچہ ہے، مینٹیننس ہے، پھر بجلی ہے، پھر بل ہے، پھر خان سامہ ہے، مالی ہے، نوکر ہے، پھر لان ہے، پھول ہیں، پارٹیز ہیں، پھر جناب سالگرہ ہے، آج ویلنٹائن ڈے ہے، آج بسنت ہے، آج یہ ہے. تو حضرت کیا بنتا ہے 1.25 لاکھ روپے؟ اللہ نے برکتیں اٹھا دی گلے میں اور لعنتیں ڈال دی. اور جب اللہ راضی ہوتے ہیں، اس لیے حضور کی دعا، ربی کنعنی بما رزقتنی وبارک لی فیما اعطیتنی، کہ میرا اللہ جو تو نے مجھے دیا اس میں برکت ڈال، اور جو تو نے مجھے عطا فرمایا ہے مجھ پہ اسے کنات پہ راضی رہنے کی بھی توفیق عطا فرما دے. اس لیے میرے مدنی دعا مانگی، اللہم اکفنا بحلالک
عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. یا اللہ ہمیں حلال پورا فرما دے حرام سے بچا لے، یا اللہ اپنے فضل سے ہمیں ہر کسی سے بچا کے اپنا محتاج بنا لے. اس لیے حضور پاک کی دعا مانگتے تھے سجدے میں، فرمایا اللہم انی اسألوک نفسا مطمئنتا تؤمن بلقائک وترضا بقضائک وتقنع بعطائک. اللہ تبارک کے نبی نے دعا مانگی، اللہ مجھے نفس مطمئنہ عطا فرما دے جو تیرے لکا پر ایمان لائے اور تیری تقدیر پہ راضی ہو، اور جو تو دے اس پہ شکر ادا کرے، اس پہ قناعت کر لے. اس لیے عرب کہتے ہیں القناعت کنز، قناعت کرنا جو ہے یہ ایسا خزانہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہو سکتا ہے. اور ہمیں قرآن پاک نے حکم دیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ مسلمانوں اگر میں رزق عطا فرماؤں تو اس میں اسراف بھی نہ کرنا، اس میں بخل بھی نہ کرنا. لا تجعل یدک مغلولۃ فی عنقک، اپنے ہاتھوں کو گردن میں نہ باندھ دینا کہ جیب میں جاتے ہی نہیں. بلا تبسطھا کل البسط، اور بالکل بھی نہ کھول دینا کہ تیرے ہاتھوں میں پیسہ بھی نہ ٹھہرے. کیونکہ فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فرمایا جو لوگ بلا وجہ خرچ کرتے ہیں، اسراف کرتے ہیں، کہ اگر ان کا گزارا 100 ریال میں ہو سکتا ہے لیکن وہ 500 کا کپڑا خریدیں گے، اگر 50 ریال کے جوتے میں گزارا ہو سکتا ہے وہ 1000 ریال کا جوتا خریدیں گے، اگر ایک عورت کا گزارا 10 ریال میں ہو سکتا ہے وہ 50 ریال. فرمایا ایسا نہ کرو، ایسا کرنے والے جو ہیں وہ تو شیطانوں کے بھائی ہوتے ہیں جو میری نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں. جب میں نعمت دوں تو نہ بخل کرو نہ اسراف کرو. وکان بین ذالک، ان کے درمیان میں چلو، اعتدال سے چلو، عدل سے چلو، اپنے مال کی حفاظت کرو، اس میں حرام کو نہ ملنے دو، اس کے اندر مال مشتبہ نہ آنے دو. پھر دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے برکتیں عطا فرما دیتے ہیں. اس لیے فرما مفسر رحمت اللہ علیہ اس آیت مبارک میں کہ سمن شعناہ خلقا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں پھر دوبارہ روح پھونکی، اس کے بعد ہم نے تمہیں رستہ بتلایا کہ اب ماں کے پیٹ سے نکلنے کا وقت آ گیا ہے. فرماتے انہا ہدیناہ السبیلا، اور کسی جگہ فرماتی ہیں یسرنا، کہ ہم نے اس کو ماں کے پیٹ سے باہر آنے کا رستہ سکھلایا. کیوں؟ جب بچہ پیٹ میں ہوتا ہے، ماں کے پیٹ میں سر اوپر ہوتا ہے، ٹانگیں نیچے ہوتی ہیں، اور جب ولادت کا وقت آتا ہے اللہ حکم دیتے ہیں بچے کو کہ کلٹی کھاؤ تاکہ سر پہلے نکلے، ٹانگیں بعد میں نکلیں. تو یہ کون سکھاتا ہے؟ وہاں کوئی سکول کھلا ہوا ہے؟ اللہ اکبر. بس کوئی نہ مانے خدا کو تو اس کی مرضی ہے، اس کا کیا علاج ہے؟ لیکن ایک وقت آئے گا ماننا پڑے گا، چاہے محبت سے مان لو یا جوتے کھا کے مان لو، ماننا پڑے گا. یہ جو بڑے بڑے منکر ہیں نا جی، 24 گھنٹے نشے میں، وہ بھی کہہ رہے ہو مائی گاڈ، ان کے منہ سے بھی نکل جاتا ہے اے خدا. جب ضرب پڑتی ہے نا، چوٹ پڑتی ہے، بڑا بندہ سیدھا ہو جاتا ہے. کہتے جی کہ یا رسول اللہ کہنا ناجائز ہے، کیوں ناجائز ہے؟ ماشاءاللہ، بھائی پہلی بات یہ ہے کہ تم ثابت کرو کہ کہنا جائز ہے، دعویٰ تمہارا ہے، دلیل میں دوں. یہ عجیب بات ہے. اور سنے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اللہ فرماتے ہیں پکارنے والے کی ندا سننے والا کون ہے، سمیع کون ہے، بصیر کون ہے؟ تو یا حرف ندا ہے، ندا مانا پکارنا، تو پکار کا حقدار کون ہے؟ اللہ کے سوا جس کو بھی پکارو گے شرک ہو جائے گا. ابھی تک تمہیں دلیل بھی سمجھ نہیں آئی.
نہیں آخر یہ ساری باتیں 1400 سال بعد تمہارے دماغ میں کیوں آتی ہیں؟ حضرت ابو بکر نے کبھی پکارا یا رسول اللہ؟ بھئی ابو بکر ہیں، عمر ہے، عثمان ہے، علی ہے، صحابہ ہیں، اہل بیت ہیں، اصحاب بدری ہیں، ان کو بھی تو دکھاؤ نا کہ کبھی وہ جنگ کے میدان میں ہوں اور کہیں یا رسول اللہ. یہ صرف تمہارے دماغ میں آ گئی. کہتے جی کہ بعض کروڑ پتی لوگ ہیں، مسجدیں بنواتے ہیں، خیراتیں کرتے ہیں، لیکن نماز نہیں پڑھتے. تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو وہ کافر ہیں، اور باقی ائمہ کے نزدیک وہ فاسق و فاجر ہیں. حتیٰ کہ امام حنیفہ فرماتے ہیں کہ جو نماز نہ پڑھے یوں بس اس کو قید کر دو، جب تک توبہ نہ کرے باہر نہ نکالو. بہرحال جی، خیرات کا ثواب اگر ایمان ہوگا تو اللہ دے گا نا. ایسے تو بل گیٹس تم سے زیادہ خیرات کرتا ہے، کیا خیال ہے وہ جنت میں جائے گا؟ تم تو 20 لاکھ دے کے کہتے ہو ہم سیٹھ ہیں. ایک دفعہ ہمارے بزرگ تھے، ان کو ایک سیٹھ نے آ کے 10 لاکھ کا چیک دیا. انہوں نے فرمایا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ زکات ہے. انہوں نے فرمایا ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمارے مدرسے کا اللہ نے جو سال کا خرچہ ہے وہ بھیج دیا ہے، پورا ہو گیا ہے، تو اس لیے ہمیں اس کی حاجت نہیں ہے، تو آپ لے جائیں. اس نے کہا تو آپ ایسا کریں کہ حضرت کسی اور مدرسے کو جس کو آپ مستحق سمجھتے ہوں، میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ یہ 10 لاکھ روپے آپ ان میں تقسیم کر دیں. تو فرمایا کہ بھائی اللہ نے مجھے تمہارا نہ نوکر بنایا ہے نہ منشی بنایا ہے کہ میں تمہارے لیے ادارے ڈھونڈتا پھروں اور تقسیم کروں اور قیامت میں پکڑا جاؤں کہ صحیح جگہ دیا تھا کہ غلط جگہ دیا تھا. تمہاری بھی آنکھیں ہیں، عقل ہے، خود دے دو. تو کہنے لگا کہ مولوی صاحب میں 10 لاکھ دینے آیا ہوں اور آپ میرے احترام بھی نہیں کر رہے. آپ نے فرمایا تم بھی تو دیکھ لو نا کہ دنیا میں ایسے مولوی بھی ہیں جو 10 لاکھ کو جوتی کے نوک پہ بھی نہیں لکھتے. دفاع ہو جاؤ، 10 لاکھ دکھانے آئے ہو، تمہارے جیسے تو میرے جوتے بھی اٹھاتے ہوئے نہیں اٹھانے دیتا. کیا ہوتا ہے 10 لاکھ اللہ والوں کے آگے؟ بس بات یہ ہے کہ اللہ پہ یقین ہو. اگر جماعت سے نماز پڑھیں، حنفی مسلک ہے تو مقتدی فاتحہ نہ پڑھے، اور اگر حنبلی ہے تو جہری نمازوں میں نہ پڑھے، سری میں پڑھے. کہتے جی کہ صفات وہ صفات خاصہ ہیں، جیسے کوئی خالق نہیں ہو سکتا، کوئی عالم الغیب و شہادہ نہیں ہو سکتا. بعض صفات ایسی ہیں جن میں دوسرے پر بھی اطلاق ہو سکتا ہے. رؤوف رحیم کا اطلاق حضور پر بھی کیا گیا ہے. حجر اسود کو ہاتھ لگ جائے تو بوسا دینے میں کوئی جھگڑا ہی نہیں، اگر ہاتھ نہ لگے تو پھر بوسا نہ دینا افضل ہے. گو بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ بوسا دے سکتا ہے کہ یہ بوسے کے قائم مقام ہے، لیکن اصل بات یہی ہے اور راج یہی ہے کہ یا حجر اسود کو بوسا دو یا ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسا دے دو، نہ لگے تو پھر اشارہ کافی. طواف کے لیے باوضو ہونا ضروری ہے، بالکل ضروری ہے کہ الطواف کا صلاۃ، طواف جو ہے وہ نماز کے حکم میں ہے. اگر ایک آدمی نے غسل ہوٹل میں کیا اور وہیں سے 2 چادریں باندھ کے مسجد عائشہ گیا، وہاں 2 رکعت پڑھی اور نیت کر کے عمرہ کیا، ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں کہ وہاں کپڑے کہاں رکھے یا کہاں غسل کرے، یہ کوئی مسئلہ نہیں. نماز میں اگر ہم ربنا آتنا بطور دعا پڑھ لیں تو جائز ہے. طواف کرنے کی زیادہ فضیلت ہے یا بار بار عمرہ کرنے کی؟ طواف کرنے کی زیادہ فضیلت ہے، لیکن معنی سمجھو، جتنی دیر میں عمرہ کرتے ہو، مثلا عمرے میں لگتے ہیں 3 گھنٹے، 3 گھنٹے اگر طواف کرو تو یہ زیادہ ثواب.
کہتے جی کہ عورتوں کو حجر اسود کے بوسے کے لیے علیحدہ ٹائم مقرر کر دیا جائے. بہرحال آپ تجوید لکھ کر انتظامیہ کو بھیج دیں اور اس کے بعد وہ دیکھیں گے, کوشش کریں گے, اپنی طرف سے وہ بحث کرتے رہتے ہیں, غور کرتے رہتے ہیں کہ کیا حل ہو. اس کی وجہ ہے نا, دیکھیں نا جی, اب ٹائم معین کر دیا جائے تو اس میں بھی پھر ساری